السلام علیکم دوستو، ہمارا یوٹیوب چینل SWTV، اس کو سبسکرائب کریں، ایسے سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل والا بٹن بھی دبا دیں، اور تاکہ ہم کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ تک آ سکے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، شکریہ۔ کیا بات ہے،
Thank you.
ਕਦਾ ਪਾਤੀ ਜੀ ਸੀਰ ਸਫੇ ਸਾਲ ਲਿਖਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ